بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, میں ہوں سلمان حیدر. دعا ہے پروردگار سے کہ اس نے آپ کو اور آپ کے اہل خانہ کو اپنی حفظ و امان میں رکھا ہوا ہو. وہ کہتے ہیں نا, جو رکے تو کوہے گرا تھے ہم, جو چلے تو جان سے گزر گئے. میرا خیال ہے کہ اسی شعر کی مصداق نا اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے پورے ملک میں موجود قافلے, نہ صرف کارکن, ووٹر, سپورٹر, بلکہ میں کیوں کہہ رہا ہوں پاکستانی, چاہے سندھ سے ہوں, چاہے بلوچستان سے ہوں, چاہے کے پی کے سے ہوں, چاہے گلگت بلتستان سے ہوں, وہ تمام کے تمام اسلام آباد کی طرف روانہ ہوئے. کے پی کے کے کئی قافلے پہنچ چکے ہیں, گلگت بلتستان والے ایک روز پہلے ہی پہنچ چکے تھے. اس وقت جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, مظفر آباد سے کشمیر کا ایک بہت بڑا قافلہ, سر پتہ چل رہا ہے, پنجاب سے علیحدہ یہ تمام قافلے روا دوا ہیں. اور یہ سب چیزیں ہیں سوابی میں اس وقت جو خیبر پختونخوا کا سب سے اہم اور بڑا قافلہ علی امید گنڈا پور صاحب کی قیادت پہ وہ نکلا ہوا ہے. اور شو سے پہلے شو ایک بڑے زبردست تگڑے طریقے سے ہو گیا, لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس جلسے کی جو اجازت ہے نا وہ حکومت پاکستان نے نہیں دی تھی, وہ ریاست پاکستان نے دی تھی, اور مطلب میرے کہ اسٹیبلشمنٹ نے اس کی دی تھی. لیکن حکومت اپنی طرف سے کوشش تو کرنی ہے کہ ایک بڑا بھرپور شو رجسٹر نہ ہو سکے, ایک پاور شو رجسٹر نہ ہو سکے. تو حکومت بہت پریشان ہے, ان کو توقع تو تھی کیونکہ بغیر اب کیا کریں, کسی بڑے نے کسی بڑے کو بڑا کر کے یہ زبان دی تھی کہ پلیز 22 اگست کا جلسہ کینسل کریں اور 8 ستمبر کو جائیں. تو بڑوں نے بڑوں کی بات کا بڑے طریقے سے وزن اٹھانا ہے, اس میں حکومت کہیں نہیں تھی, کہیں نہیں تھی, تو اس لیے تھی. لیکن اب ظاہری بات ہے حکومت نے تو اپنا کردار ادا کرنا ہی کرنا ہے, اور بہت پریشان ہیں, اوسان خطائیں جی ان کے. اور حالانکہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے مکمل طور پر انڈر ٹیکنگ دی ہوئی تھی کہ ان رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کیا جائے گا, اقتالی شرائط کو بھی فالو کیا جائے گا, لیکن خوف کا عالم یہ ہے سر, صرف اسلام آباد شہر کو 29 جگہوں سے بند کیا ہوا ہے, 29 جگہوں سے بند کیا ہوا ہے, میٹرو بس بند ہے. اب دیکھیں ڈسکس کروانا نا ایک چیز کو, آپ ذرا چیک کر لیں, اب اتنا ڈسکس کرا لیں, ابھی سوشل میڈیا پہ آتا ہوں میں, میٹرو بس بند ہے, مارگلا کے راستے کنٹینر لگا کے بند ہے, ایکسپریس وے بند ہے, کشمیر ہائی وے بند ہے, پورا اسلام آباد یا تو کنٹینرز کے ساتھ چار دیواری ہے یا خندقوں کے ساتھ اس وقت چار دیواری ہے. اور کہ کہیں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی نیت نہ بدل جائے, کہ ان کا رخ اسلام آباد کی طرف نہ ہو جائے. ارے نہیں یار, ہاں آپ امپیکٹ ضرور بنانا چاہ رہے ہیں, وہ تو ہمیں صبح سے اندازہ بھی ہو گیا تھا, اور آپ یہ امپیکٹ بنانا چاہ رہے ہیں 7,500 رینجرز کے, ایف سی کے اور پنجاب کانسٹیبلری کے سیکیورٹی اہلکار تعینات کیے گئے ہیں, آنسو گیس کے شیلز پہنچا دیے گئے ہیں, ربڑ کی گولیاں منگوا لی گئی ہیں, جیسے پاکستانی پاکستان میں جلسہ کرنے نہیں آ رہے جا رہے, خدا کا واسطہ ہے جیسے کوئی بی جے پی کے لوگ جلسہ کرنے کے لیے آ رہے ہیں. تو ایک امپیکٹ کر رہے ہیں, اور صبح صبح جو پنجاب کا ارتعاش بھی تو دیکھنے والا تھا نا, جو ہماری وزیر اطلاعات ہیں پنجاب کی عظمہ بخاری صاحب, انہوں نے جس طرح پریس کانفرنس کی, تانے تشنے شر پسند اور جو ان کے منہ میں تھا اس نے نا مزید پرووک کر دیا. حالانکہ اتوار کے دن آپ کا پریس کانفرنس کرنا نہیں بنتا سر, اس ٹائم لائن کو درست کریں, آپ پریس کانفرنس کریں جلسے کے بعد, دیکھا نا چند ہزار افراد آئے تھے, دیکھا نا عمران خان صاحب کے ساتھ کوئی نہیں تھا, دیکھا نا آپ نے پاکستان تحریک صاحب کا فلاپ شو, یہ سب جلسے کے بعد کرنا ہے. آپ تو جو جلسے سے پہلے پریس کانفرنس کرتے ہیں اس سے تو عوام کے اندر مزید جذبہ ڈال دیتے ہیں. 18 فون تو مجھے آئے ہیں کہ سر پہلے تو ذرا سوچ بوجھ بھی رہتے, اب سوچنا بھی نہیں ہے, لائک یہ والی پوزیشن تھی. تو اچھا خاصا اس پریس کانفرنس نے بھی امپیکٹ ڈالا ہے, اور لوگ مزید تعداد میں پرووک ہو کے ادھر گئے ہیں جی, سنجیدگی پہنچے, یعنی آپ یوں کہہ لیں کہ تخت لاہور پر بھی ایک زبردست قسم کا لرزہ داری اس پریس کانفرنس کے مندر جاتے, میں اس کو رپیٹ نہیں کرنا چاہتا, اس کو اب یہ نہ کریں تو ہم یہ کریں گے, اب یہ نہ کریں گے, کیا خدا کا واسطہ ہے, خدا کا واسطہ ہے. کل آپ ان کو یہودی ایجنٹ کہہ رہے, 3 دن پہلے آپ ان کو طالبان ایجنٹ کہہ رہے تھے, وہ کسی ایک طرف ٹک بھی جائیں, جانا کس طرف ہے آپ لوگوں نے, کہ پاکستان کی عوام کو کس طرح کیا سوچنا چاہیے. بہرحال اب یہاں چل رہا جی, ادھر سوشل میڈیا جو منظر کھینچ رہا ہے نا سر, اس منظر کے مطابق لگتا ہے آج پورا پاکستان سنگجانی میں اکٹھا ہو رہا ہے, اس کی منظر کشی کے مطابق سندھ کے قافلے اپنی جگہ, کے پی کے قافلے اپنی جگہ, حد نگاہ ہے سر, آپ یقین جانے حد, میں سچ بول رہا ہوں اور حلفن بول رہا ہوں, جو قافلے مجھے نظر آئے, اور پنجاب جی بی خیبر پختونخوا یہاں تو سب چل ہی رہا ہے, اور کشمیر سے بھی, اور
کئی رہنماؤں کی گرفتاری کی خبریں ہیں، مجھے اس پہ کوئی کنفرمیشن نہیں، ویژوز ہیں کچھ ایسے کہ گرفتاری ہوئی ہیں، کچھ قافلوں کو روکا گیا ہے، کچھ کو ترنول پر روکا گیا ہے، کچھ کو پنجاب کے داخلی راستوں پہ سندھ والوں کو روکا گیا، یہ سب چیزیں تو چل رہی تھیں، اور کچھ گرفتار بھی ہوئے ہیں. مطلب میں کہہ رہا ہوں کہ ان رکاوٹوں کے ساتھ حکومت نے شو سے پہلے شو اور مزید تگڑا کر دیا، مزید تگڑا کر دیا، لائک یہ والی پوزیشن تھی. دوسری طرف اسلام آباد پولیس نے بھی ایک زبردست قسم کا ایک فوٹیج کے ساتھ ہائی الرٹ جاری کیا جی، اور سیکیورٹی صورتحال پر ایک مشکوک بیگ انہوں نے دکھایا کہ برآمد ہوا جی، جس میں تباہی کے آلات تھے. ایک بیگ کے اندر ہینڈ گرینیڈ ملا، ڈیٹونیٹرز ملا اور بارودی مواد ملا، اور انہوں نے کہا موثر سیکیورٹی کے بدولت اسلام آباد کے وہ ایک بڑی تباہی سے بچا لیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی، بم ڈسپوزل اسکواڈ نے بارودی مواد کو غیر مؤثر بنایا ہے. دوسری طرف ایک اور سرکولر بھی ہے، وہ بھی اسلام آباد پولیس کا، آپ ذرا اندازہ لگا لیں جانا ہم نے کدھر ہے. ان کے مطابق کل 7 تاریخ جو گزشتہ اور آنے والی 9 تاریخ تک کسی بھی شخص کو جلسہ گاہ کے علاقے میں کسی قسم کا کوئی گیسٹ ہاؤس نہیں دیا جائے گا، کوئی جلسہ گاہ کے شرکا کو، نہ ہی کوئی رہائش کا انتظام کیا جائے گا کسی کے لیے، نہ ہی کسی قسم کا کھانے کا سامان فراہم کیا جائے گا، نہ ہی کھانا کھانے دیا جائے گا، ورنہ سخت کارروائی ہوگی. سوشل میڈیا پر اس کو یزیدیت سے تشبیہ دی جا رہی ہے. تو حالت یہ ہے سر. ادھر عمران خان صاحب کہتے تھے کہ آئیے آپ کے لیے کھانا وانا بنا کے رکھتے ہیں، ہماری طرف سے پانی بھی کھانا بھی سب ہم دیں گے. تبھی مولانا فضل الرحمان پہنچے، تبھی بلاول بھٹو زرداری پہنچے ریڈ زون میں، سپریم کورٹ کے باہر یہ سارے کیسے پہنچے تھے؟ عمران خان صاحب کی اجازت سے ہی پہنچے تھے نا، کوئی انتظامی سے اجازت تو نہیں لی تھی، عمران خان صاحب سے اجازت لی تھی. تو آج ان کی پوزیشن یہ کہ لوگوں کو کھانا کھانے سے بھی منع کر رہے ہیں، کہ اگر کھانا بھی ہوٹل والوں کو سب کو الرٹ کیا، وہ سرکولر جاری ہوا ہے، پرنٹ فارم میں میرے پاس ہے. ٹھیک ہے جی، یہاں یہ چیزیں، یہ تو ہو گئی یہ چیزیں، اور ابھی تھوڑی دیر میں مزید چیزیں بھی کھل کے اور سامنے آئیں گی. لیکن آج بروز اتوار ایک اور بڑا بھی کام ہو رہا ہے نا، فیض حمید صاحب کو 9 مئی سے نکالا جا رہا ہے. پھر جوڑا بول رہا ہوں، فیض حمید صاحب کو، سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید صاحب کو 9 مئی کے واقعات سے نکالا جا رہا ہے. ان کو صرف فکس کیا جا رہا ہے کہ وہ سیاسی سرگرمیوں میں ملوث تھے بعد از ریٹائرمنٹ. ٹھیک ہے جی، اور ریٹائرمنٹ کے بعد 5 سال تک کی ان کو قدغن تھی کہ وہ سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتے. ٹاپ سٹی شاید برقرار رہے نہ رہے، وہ اٹس اندر تھنگ، مگر سابق ڈی جی آئی ایس آئی کو ساری باتیں بغاوت اور ادارے کے اوپر حملوں میں ملوث ہونا، اگر آپ یہ بنا دیں گے تو قطن کوئی نیک نامی نہیں ہے بلکہ بدنامی میں اضافہ ہوگا. تو یہ باقاعدہ طور پر آج اس کا آغاز کر دیا گیا ہے. ٹھیک ہے جی، ان کو نکالا جا رہا ہے. اور ڈی جی آئی ایس آئی یار حد ہو گئی ہے، ادارے کے خلاف کیسے استعمال ہوتا ہے؟ میں تو مان ہی نہیں سکتا یار، میں تو مان ہی نہیں سکتا 9 مئی کے حوالے سے ان کو. میری سمجھ میں بھی نہیں آتا، میری کسی پاکستانیت میں سمجھ نہیں آتا، نہ کرے میری یہ چیز سمجھ میں نہیں آتی کہ 9 مئی میں ڈی جی آئی ایس آئی ان کا کوئی ہاتھ ہوگا فیض حمید صاحب کو. اچھا بہرحال اب یہ چیز ہے. تو آپ کو پتا ہے تبھی آج کل سب سے زیادہ جو جن صاحب کے پاس سرکاری ذرائع ہیں یا ناقابل تردید ذرائع ہیں، بیسکلی اسٹیبلشمنٹ کے ذرائع ہیں نا، فوجی ذرائع ہیں نا، وہ ہیں انصار عباسی صاحب. آج انہوں نے ایک اور بات کی، ان کے مطابق وہ کہتے ہیں ذرائع کے مطابق، میرے سرکاری ذرائع کا ذرائع وہی ہیں نا جن کے پاس ہیں فیض حمید، انہیں کے ذرائع ہو گئے نا. انہوں نے ان کے مطابق سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان تحریک انصاف کی سیاست میں بہت زیادہ ملوث تھے. جنرل صاحب پی ٹی آئی قیادت کو مشورے دیتے تھے کہ پارٹی کو سیاسی طور پر کیسے فعال بنایا جائے. جیل کے ذریعے عمران خان صاحب سے بھی ان کا رابطہ تھا، اور جیل کا عملہ اپنے بیانات قلم بند اس سلسلے میں کروا چکا ہے. وہ کہتے ہیں، ذرائع کہتے ہیں کہ حکومتی رہنماؤں اور وزراء کی طرف سے متعدد بار کیے جانے کے باوجود، حکومتی رہنماؤں اور حکومتی وزراء کی جانب سے متعدد بار کہے جانے کے باوجود، بلکہ برعکس اس نمائندے نے جس نے انصار عباسی صاحب کو خبر دی ہے، اس نمائندے کے ساتھ بات چیت میں تاحال 9 مئی کے حملوں یا فوج میں بغاوت کرانے کی کسی کوشش پہ جنرل فیض حمید صاحب کے ملوث ہونے کی تصدیق نہیں ہے. یعنی یہ ذرائع کلیئر کر رہے ہیں کہ جنرل فیض حمید 9 مئی کے حوالے سے کہیں ملوث نہیں ہے. ریٹائرمنٹ کا بعد 5 سال کی قدغن تھی، وہ سیاسی سرگرمی میں حصہ نہیں لے سکتے تھے، لیکن ہاں
यहां अगर हुकूमत चाहे तो रिटायरमेंट से पहले ही किसी को चेयरमैन नादरा लगा दे, वो एक अलहदा चीज है। रिटायरमेंट से पहले ही किसी को, सॉरी, चेयरमैन पब्लिक सर्विस कमीशन, फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन लगा दे, वो एक अलहदा बात है, हालांकि इसकी भी कानून में कब्तन। अच्छा जी, मुलविस होने की उनका तस्दीक नहीं है और आर्मी एक्ट के तहत उन्हें रिटायरमेंट के 5 साल बाद मुल्क की सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेना था, उससे पहले वो नहीं ले सकते थे। और मजीद जराए के हवाले से वो कन्फर्म करें कि फौजी हकाम ने रिटायरमेंट के बाद की काबिल एतराज सरगर्मियों के हवाले से 1 से ज़ायद बार खबरदार किया था जनरल फैज अमीर साहब को, लेकिन वो बाज नहीं आए थे। इमरान खान साहब ने, अब ये अंसार अब्बास साहब करें कि इमरान खान साहब ने फैज अमीर साहब की गिरफ्तारी से पहले अपने आप को अलग किया हुआ, बल्कि उन्होंने कहा था कि जनरल तो रिटायर होने के बाद जीरो हो जाता है। तो लेकिन मेरा एक सवाल है, फिर ये ख्वाजा आसिफ साहब 9 मई में जनरल फैज हमीद और इमरान खान साहब खुद को शामिल कर रहे हैं, फिर ये तलाल चौधरी, दानियाल चौधरी, बैरिस्टर अकील, ये सब क्यों शामिल कर रहे हैं, फिर ये अजमा बुखारी साहबा और ये दीगर लोग क्यों शामिल कर रहे हैं, ये किसकी लाइन है? अगर अंसार बासी साहब के जराए ने सही कहा तो ये किसके कहने पे कर रहे हैं? मेरा ख्याल है इनके लिए सबक यही है कि आपने अभी तक फिलहाल ये दोहराना, अंदर के मामला ये हैं जो जराए कह रहे हैं, मुझे ऐसा लगता है। बाकी आप मुझे फीडबैक में ज़रूर बताएं। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद।